बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दीन से दुनिया तक के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान तैयबा मेमन। अल्हम्दुलिल्लाह वो घड़ी तमाम हुई कि जिसका तमाम आज़मीन हज को बेसब्री से इंतज़ार था। हज के तमाम अरकान पूरे हुए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम आज़मीन हज की तमाम इबादात को अपने हुजूर कबूल मंजूर फरमाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। और इस दौरान हमने ये भी देखा कि किस तरह से गर्मी के बाइस हुजाज कराम की शहादात हुई हैं और जिनकी तादाद इस वक्त कहा जाता है कि 557 तक जा पहुंची है। तो हम उन्हें शहीद ही कहेंगे क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है। हम तो ये दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया की जितनी भी तकालीफ हैं, आजमाइश हैं, उनसे जो है वो दूर लाकर हमें मदीने की मट्टी या फिर मक्का मुकरमा की मट्टी मदफन हमें वहाँ नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं कहूँगी वो बहुत ही नसीबदार हैं कि उन्हें आखिरी आरामगाह क़यामत के दिन तक के लिए वहाँ नसीब की गई। तो ये अल्लाह का बड़ा ही एहसान है। और इसके साथ ही ईद का समा रहा। आज चूँकि चौथी ईद है और बहुत ही लोगों ने कुर्बानियाँ भी की, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी तमाम कुर्बानी को, उनकी नियत को अपने हुजूर कबूल मंजूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और कुर्बानी की याद को ताज़ा करते हुए जितने भी बच्चों से हमने पूछा कि भाई कुर्बानी की याद आपने ताज़ा करते हुए क्या जो है महसूस हुआ, तो सब ने कहा कि हमें बहुत अच्छा महसूस हुआ कि हम सुन्नत इब्राहिमी को अदा कर रहे हैं। और जिस तरह से खुशू व खुजू देखने को मिला उनकी नियत में, उनकी हरकत में, माशाल्लाह से उनकी एक अमल में। तो कहते हैं अमल से बनती है ज़िंदगी, जन्नत भी जहन्नुम भी। ये खाकी अपने फितरत में ना नूरी है ना नारी है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब की कुर्बानियों को, आप सब की नियत को, आप सब की इबादत को अपने हुजूर कबूल मंजूर फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और ईद से रिलेटेड, दीन और दुनिया से रिलेटेड ही हमने आज का अपना प्रोग्राम रखा है। दुनिया से रिलेटेड सोशल वर्क भी ज़रूरी है, क्योंकि होता ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिन मकासद के लिए इस दुनिया में भेजा है वो है खिदमत इंसानियत, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। हुकूकुल इबाद आप जब तक अदा नहीं करते, हुकूकुल्लाह आप पूरे नहीं कर सकते। जब तक बंदा राज़ी नहीं होगा तब तक अल्लाह राज़ी नहीं होगा। कहा जाता है कि जब तक अल्लाह के बंदे का आप जो है वो दिल दुखाते रहते हैं या उसे तकालीफ देते हैं, अजियतें देते हैं, तो अल्लाह आपसे नाराज़ रहता है और कहीं आपकी एक छोटी सी नेकी भी अपने बंदे के लिए की गई नेकी कबूल मंजूर हो जाती है। तो सोशल एक्टिविस्ट और सोशल वर्कर्स भी इस माशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा हैं और उनकी सोशल एक्टिविटीज़ एक बहुत बड़ा पहलू है हमारे माशरे के लिए। और साथ ही जो अल्लाह ने एक इल्म के ज़रिए इंसान को इस दुनिया में जो है वो भेजा कि पढ़ अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से, और इंसान को वो सब सिखाया जो वो नहीं जानता था। तो इल्म से पुरनूर दिलों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया में भेजा दुनिया की फलाह व बहबूद के लिए और दुनिया में तरक्की और कामयाबी की मनाजिल को तय करने के लिए। क्योंकि इंसान जो है वो अशरफुल मखलूक़ात है। क्यों जानवर जो है वो आज बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स नहीं बना रहे, क्यों जानवर जो है वो आज कामयाब नहीं हो रहे? क्योंकि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। अल्लाह ने इंसान को इल्म की बुनियाद पर ये इल्म दिया, ये रुतबा दिया कि इंसान तमाम अशरफुल मखलूक़ात में जो है वो सबसे बेहतर और अफजल है। उसे इबादत दी, उसे तक़वा दिया, उसे नेकी दी, तो अल्लाह ने उसे कुरान दिया, उसे हिदायत दी। तो उसी हिदायत को लेकर इंसान दुनिया में खिदमत खल्क़ के जज्बे से सरशार भी हैं। इल्म जो है वो हासिल करते हैं, इल्म फैलाते भी हैं, क्योंकि इल्म एक ऐसा दरिया है कि जिससे आप जितना भी इस्तेमाल करें वो बढ़ता जाता है, कम नहीं होता। तो हमारे साथ आज के ऐसे हमारे दो गेस्ट मौजूद हैं जो कि मैं समझती हूँ कि एक जो हमारे साथ एक छोटा सा प्यारा सा बच्चा है, अभी जो उसकी शुरुआत है, तो मुझे आगे उसका फ्यूचर बहुत ही रोशन, उसका जो है मुस्तकबिल बहुत ही रोशन नज़र आता है। और एक ब्राइट फ्यूचर के साथ हमारे साथ एक प्यारा सा, बहुत ही प्यारा सा बच्चा मौजूद है, ताइब जलाल, जो कि एक ग्राफिक डिज़ाइनर भी है, एक यूट्यूबर भी है, एक एडिटर भी है, वीडियो एडिटर, और जो कि एक कार शोरूम के लिए और एक जिम के लिए ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी कर चुका है। तो इस बच्चे के 5000 फॉलोअर्स हैं यूट्यूब पर, और ये एक बहुत ही बड़ी बात है। मेमन कम्युनिटी से है और बहुत ही प्यारा बच्चा है, बीकन हाउस में पढ़ता है, 7th स्टैंडर्ड में है। तो हमारे साथ मौजूद है ताइब जलाल। कैसे हैं ताइब आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक ताइब, और बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया। ताइब का मैंने इंट्रोडक्शन इसलिए दिया, बच्चे नन्हे फूल होते हैं, लेकिन उनके साथ हमारे साथ मौजूद है सोशल एक्टिविस्ट, जिन्होंने बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ की हैं, जो ये यकीन रखती हैं कि इंसान अगर अच्छा अमल करे तो वो अल्लाह तक फ़ौरन पहुंचता है। और वो ये यकीन रखती हैं कि करो मेहरबानी अहले ज़मी पर, खुदा मेहरबान होगा अर्श बरी पर। तो हमारे साथ मौजूद है सोशल एक्टिविस्ट सुमेरा शान अली। अस्सलाम वालेकुम सुमेरा, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसी हैं तैयबा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई, हमें अपना कीमती वक्त दिया।
ٹو کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. تھینک یو سو مچ. اچھا سمیرا, پہلے آپ سے اسٹارٹ کرتے ہیں, چونکہ آپ ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہیں اور ایک ہاؤس وائف بھی ہیں ماشاء اللہ. تو سمیرا, مجھے یہ بتائیے گا کہ کس طرح سے آپ نے اپنا یہ سفر شروع کیا, یہ جرنی کس طرح سے آپ نے اسٹارٹ کی, کس طرح سے لگا کہ جو ہے وہ مجھے اپنا گھر بار بھی دیکھنا ہے, مجھے ساتھ میں جو ہے وہ خدمت خلق کو بھی دیکھنا ہے, تو کیا ایسا ذہن میں آیا؟ دیکھیں طیبہ, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جرنی میری بہت کم عرصے کی نہیں ہے, 17 to 18 ایئرس سے اسٹارٹ کیا ہوا ہے یہ, لیکن اتنا منظر عام پر نہیں تھا یہ کام. لائک میں اپنی امی کے ساتھ جیسے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جتنے بھی لوگ ہیں دنیا میں ان کے اندر کہیں نہ کہیں سوشل ایکٹیوسٹ ہوتا ہے. بالکل, سب کو انسانی خدمت کا جذبہ ہوتا ہے, بس اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو شادی سے پہلے کرتے تھے, چھوٹا موٹا کر لیا, کبھی کسی کی ہیلپ کر دی, کبھی کچھ کر دیا, کبھی کہیں پلانٹیشن ڈرائیو کر دی, لیکن اتنا منظر عام پر نہیں تھا. لیکن شادی کے بعد مجھے میرے ہسبینڈ نے بہت سپورٹ کیا اس چیز میں. وہ کہتے ہیں آپ یہ کام کرتے ہو, اب اس کو کھل کے کرو کام, میں آپ کے ساتھ ہوں, آپ کام کریں, سب مینج ہو جائے گا. آپ اللہ کی راہ میں یہ کام کر رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ خود ہی وسیلے بنائے گا, خود ہی راستہ آپ کا صحیح کرے گا, سیدھا کرے گا. بالکل, تو آپ اسٹارٹ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو الحمدللہ میں نے اسٹارٹ کیا. آئی تھنک مجھے شادی کے بعد 5 ایئرس ہو گئے ہیں اس ورک کو کرتے ہوئے, اور میرے ہسبینڈ مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں, مینیج ہو جاتا ہے سب الحمدللہ, اللہ پہ چھوڑا ہوا ہے. بچے بھی مینیج ہوتے ہیں, کام بھی سب مینیج ہوتا ہے. اور یہ میں ساتھ بتاتے چلوں کہ ہمارے گھر میں کھانا باہر کا نہیں آتا, کھانا بھی ہم خود ہی بناتے ہیں. بچوں کو پڑھاتی بھی میں خود ہوں, اور ہم نے ایک مینجمنٹ رکھا ہوا ہے, روٹین رکھی ہوئی ہے کہ ہم نے یہ کام اس طریقے سے کرنا ہے, ان ٹائمنگس میں کرنا ہے. تو روٹین وائز ہمارا کام چلتا ہے سارا, جس میں میرا باہر کا کام بھی متاثر نہیں ہوتا اور گھر کا بھی متاثر نہیں ہوتا الحمدللہ. ماشاء اللہ. تو سمیرا, ایسا کبھی نہیں ہوا کہ کبھی ان لاز میں سے یا سسرال والوں میں سے یا کبھی کسی نے یہ پابندی لگانے کی کوشش کی ہو کہ بھائی آپ کیوں باہر کام کرتی ہیں, آپ کیوں سوشل ایکٹیویٹیز کرتی ہیں, آپ کیوں ہر ایونٹس میں آتی جاتی ہیں, ہوتا ہے نا اکثر؟ بالکل نہیں, میں اپنی ساس کی یہاں تعریف کروں گی, مجھے سب سے زیادہ سپورٹ اپنی مدر ان لا کی ہے الحمدللہ. وہ کہتی ہیں آپ کچھ کریں, آپ کرنا چاہتی ہیں آپ کریں, آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں, آپ پڑھنا چاہتی ہیں آپ پڑھیں. آپ کی اپنی بھی ایک زندگی ہے نا, اب آپ کی اپنی ایک لائف ہے. آپ کو ہم اس لیے نہیں لے کر آئے کہ آپ کو بالکل باؤنڈ کر دیں, ہانڈی روٹی کرتی رہیں آل ٹائم. آپ کے اندر گٹس ہیں, آپ اس کو ایکسپلور کریں, اور ماشاء اللہ سے وہ مجھے سپورٹ کرتی ہیں, اور میں جہاں ہوں اپنی لاس کی وجہ سے ہوں الحمدللہ. صحیح. تو سمیرا, آپ کس جو ہے وہ سوشل ایکٹیوسٹ تو ہیں, تو یعنی کہ آپ کس فاؤنڈیشن سے یا کس ویلفیئر سے آپ کا تعلق ہے, کہ کس طرح سے جو ہے اپنے کام کو لے کر آپ ان کے ساتھ چل رہی ہیں؟ اچھا, میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ میں صرف ایک آرگنائزیشن کے ساتھ ورک نہیں کرتی. کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ جتنی بھی آرگنائزیشنز ورک کر رہی ہیں اور اچھا ورک کر رہی ہیں, ان کو اپریسیشن, ٹوکن آف اپریسیشن ضرور ملے. بالکل. تو میں بالکل ان سب آرگنائزیشنز کے لیے حاضر رہتی ہوں. ویسے میرا جو نام جڑا ہوا ہے وہ پیشنٹ پروٹیکشن سوسائٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ایز اے جوائنٹ سیکرٹری میں وہاں ورک کرتی ہوں. ایکوینیمٹی ویلفیئر آرگنائزیشن ہے, وہاں میں ایز اے فائنانس سیکرٹری جاب کرتی ہوں. اور ایک ہم فرینڈس ہیں آپس میں ساری, اور ہم لوگوں نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے میریکلس کے نیم سے, تو وہاں پہ ایز اے مارکیٹنگ مینیجر میں ورک کرتی ہوں. اور وہاں پہ ہمارا جو مقصد ہے وہ انٹرٹینمنٹ پرووائڈ کرنا ہے ساروں کو. صحیح, سب چیزیں ہماری ساتھ ساتھ چلتی جا رہی ہیں الحمدللہ. ماشاء اللہ. صحیح. طیب, آپ کی طرف آئیں گے. طیب, ماشاء اللہ سے آپ اتنی چھوٹے ہیں, آئی تھنک آپ 13 ایئرس کے ہیں, ٹھیک ہے, اور 5000 فالوورز ہیں آپ کے یوٹیوب پہ. تو طیب, کس طرح سے ایک شوق ہوا آپ کو کہ آپ اپنی جو جتنے بھی گرڈس ہیں یا ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں تو آپ ان کو آگے لائیں, اور کس طرح سے یہ خیال آیا, کس نے زیادہ سپورٹ کیا, مما نے یا بابا نے؟ میری جرنی تو مطلب شروع ایسے ہوئی تھی کہ میں نے مطلب بہت سی یوٹیوبرس کو دیکھتا تھا, جیسے عرفان جنید جو ہو گئے, مطلب میرا بیسٹ انسپائر جو میں جن سے وہ عرفان جنید جو ہے. تو بس وہی شوق میں نے شروع کیا تھا. پھر میمن کے پروگرام سے انوائٹ آنا شروع ہوا, تو میں نے وہ جوائن کیا. پھر وہ مزہ آنے لگا تو ایک پیشن بن گیا. مطلب اس میں سپورٹ کس نے زیادہ کیا یہ تو میں نے اتنا کوئی نوٹس نہیں کیا, لیکن پیرنٹس نے سب سے زیادہ مجھے سپورٹ کیا. صحیح. تو طیب, کتنے بہن بھائی ہیں آپ؟ ہم 3 بھائی ہیں مجھے ملا کے. سب سے بڑے ہیں آپ؟ نہیں, سب سے چھوٹا ہوں. سب سے چھوٹے ہیں آپ, ماشاء اللہ. تو طیب, اب تک کتنی ایکٹیویٹیز میں آپ پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے ایک کار شو روم کے لیے ڈیزائننگ کیا, گرافک ڈیزائننگ, اور ساتھ ہی آپ نے جم کے لیے بھی گرافک ڈیزائننگ کی, تو اس کے بارے میں کچھ بتائیے گا. میں کرنٹلی تو بھی کار شو روم کے لیے کر رہا ہوں, وہ میں نے سیکھا تھا بہت پہلے, اور میں APMF مطلب آل پاکستان ویمن فیڈریشن کا سب سے پہلا اور سب سے چھوٹا اسٹوڈنٹ تھا. تو جب میں نے یہ گرافک ڈیزائننگ سیکھی تھی تو ابھی مطلب موقع ملا ہے اتنے بڑا ہونے کے بعد کہ اب کچھ کر سکتا ہوں اس فیلڈ میں, تو یہاں پر ٹرائی کرنا کیوں ضروری نہیں ہے. تو میں نے ٹرائی کیا, اور الحمدللہ ابھی کار
कार शोरूम के लिए कर रहा हूँ और जिम के लिए कर चुका हूँ. तो क्लास में पढ़ने में आप कैसे हैं? पढ़ने में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा हूँ. सबसे बेस्ट है, इतना भी बेस्ट नहीं लेकिन अच्छा हूँ. लेकिन आपकी एक्टिविटी से लगता है बहुत बेस्ट है माशाल्लाह. एक्टिविटीज़ में तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पेरेंट्स भी कहते हैं कि मैं बेस्ट हूँ, अच्छा करता हूँ, दोस्त भी कहते हैं. माशाल्लाह. लेकिन क्लास में भी अच्छा ही हूँ. तो ताइब इन फ्यूचर आप क्या बनना चाहते हैं? क्या एक जहन में बात है कि बस बड़ा होकर मुझे ये नहीं और ये करना है, इस तरह से पेरेंट्स का नाम रोशन करना है? फ्यूचर में अभी तो कोई इतना कोई खास डिसाइड किया नहीं है. अच्छा. वैसे फ्यूचर में मतलब एज अ वर्क फ्रॉम होम ही करना है कि व्लॉगिंग हो गई और सही. दूसरा ग्राफिक डिज़ाइनिंग और ये सब हो गया बस. सही. तो ताइब ये बताइएगा कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स किस तरह से आपने किया, जो बच्चे आपको देख रहे हैं, और किस तरह से उनको आप इस बारे में गाइड करेंगे? मैं तो बस ये कहूँगा कि सोशलाइज होना कोई बुरी बात नहीं है. ये मतलब कोर्सेज करना और उस पर अवेल करना कोई बुरी बात नहीं है, हमें करना चाहिए. और लेकिन साथ साथ हमें दुनिया और दीन को देखना चाहिए ज़रूर लाजमी, और अपनी पढ़ाई को, क्योंकि जैसे हम दीन को लेके चलेंगे तो ही हम कामयाब हो सकते हैं, वरना नहीं हो सकते. वैसे ही मैं दीन को भी फॉलो कर रहा हूँ. मतलब नमाज़ें, कुरान, रोज़ का मेरी एक रूटीन है कि नमाज़ पढ़ना, कुरान पढ़ना और फिर अपने दूसरे काम करना. तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं यहाँ इस मुकाम पे कामयाब होकर खड़ा हुआ. माशाल्लाह, ये बहुत अच्छी बात है नाज़रीन कि इतना सा बच्चा एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है, जिसके यूट्यूब पर 5000 फॉलोअर्स हैं. और इतने से बच्चे के लिए एक बहुत बड़ी बात है, इवन कि ये हर बच्चे के लिए एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है ताइब जलाल, कि वो बच्चा जो है इनसे सीखे कि किस तरह से दीन को लेके चलते हैं, दुनिया को लेके चलते हैं, अपनी जो है वो रिलीजियस एक्टिविटीज़ भी फॉलो करते हैं, और साथ ही जो है वो दुनियावी कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं. अपनी मेमन कम्युनिटी में सबसे छोटे बच्चे हैं जिन्हें माशाल्लाह से इतना एजाज़ हासिल है कि वो जो है हर बड़े फंक्शंस में जाते हैं, हर बड़े जो है वो एक्टिविस्ट हो गए, या फिर जो है सोशल वर्कर्स हो गए, या फिर प्रेसिडेंट ऑफ ऑल कम्युनिटीज़ हो गए, उन सब के इंटरव्यूज़ करते हैं. तो ताइब ये बताइएगा कि अब तक कितने फंक्शंस में जा चुके हैं और कितने सोशल एक्टिविस्ट ऐसे हैं जो आपके इंस्पिरेशन हैं, आपको लगता है कि मैं उनके जैसा बनूं? मैं तो बहुत से फंक्शन में जा चुका हूँ, जैसे कि थैलीसीमिया वॉक हो गई, और एक काशिफ थैलीसीमिया में हुआ था प्रोग्राम, वो हो गया. इंसान दोस्त इवेंट हो गया, और ऐसे बहुत से इवेंट में जा चुका हूँ. और सबसे बड़ी इंस्पिरेशन जो है मेरी, वो इरफान जुनैद है, क्योंकि मैं बचपन से उनको देखता आ रहा हूँ. मतलब उनका वर्क और उनकी हर चीज़ बहुत बेस्ट है. मतलब मास सफदर ये है इंस्पिरेशन, लेकिन वो नेक्स्ट लेवल है. लेकिन ताइब होता ये है कि बच्चे जो है वो कार्टून्स में, गेम्स में, इन चीज़ों में ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं. आपको ऐसा कोई शौक़ नहीं है? मेरे को शौक़ था एक हद तक, लेकिन फिर वो होता है ना कि यार वो कुछ कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता. सही. बस उसी बात ने मतलब जज्बा दिया और फिर काम करना शुरू कर दिया. यानी आपको दूसरों को देखकर ऐसा फील होता है कि बस कोई मोटिवेशन मिल जाए और मैं सबसे आगे बढ़ जाऊं. हाँ. इस तरह से मतलब कि अगर वो एक चीज़ कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता. अच्छा सुमेरा, ये बताइएगा, अब आपकी तरफ आएंगे. सुमेरा, ये बताइएगा कि माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत ईद का मौका गुजरा, एक दिन पहले ईद गुजरी है, तो कैसी गुजरी आपकी ईद? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजरी, अल्लाह का शुक्र. तो सुमेरा, ईद के हवाले से कोई सोशल एक्टिविटीज़ नहीं हुई हैं आपकी? ईद के हवाले से अपने एरिया में जो हम लोगों ने स्टार्ट किया वो ये किया कि ये जो कुर्बानी के बाद गंदगी वगैरह होती है, हाँ, ये बहुत ज़्यादा एक बड़ा इशू होता है. तो कोशिश हमारी यही थी कि जैसे ही कुर्बानी हो उसके बाद यहाँ की सफाई का भी काम हम लोग बिल्कुल शुरू करें. तो ये माशाल्लाह से मैंने देखा इस दफ़ा इस ईयर हर इलाके में माशाल्लाह से सफाई का इंतज़ाम बहुत बेहतरीन था. ये तो है, इस बार हमने भी मेरे इलाके में बहुत था. फिर मैं कल PIB कॉलोनी वाली साइड पर गई हूँ. माशाल्लाह से वो जिन्होंने सफाई वगैरह की वो बाकायदा अपनी वीडियो बनवा रहे थे किसी से. अच्छा. कि हमने वहाँ सफाई की और माशाल्लाह पूरा इलाका साफ सुथरा था. सबसे अच्छी बात इस ईद की मुझे ये लगी कि लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस है कि उन्होंने अगर ये काम किया या कुर्बानी की है या गंदगी हो गई है तो इसको आपने साफ भी करना है. सुमेरा शान अली और ताइब जलाल से जो है इस वक्त गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन इस वक्त हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक. हमारे साथ रहिए.
वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहती हूँ। चूँकि अभी ताज़ा ईद गुजरी है, आज ईद का चौथा दिन है, तो हम ईद के हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन हम अभी सुमेरा से बात कर रहे थे सोशल एक्टिविटीज़ के हवाले से, फिर हम ताइब की जानिब भी आएंगे क्योंकि ईद से रिलेटेड बहुत सी बातें हैं, बहुत सी सुन्नत इब्राहिमी से रिलेटेड बातें हैं, तो हम जो है वो ताइब की जानिब भी आएंगे। सुमेरा, ये बताइएगा कि अभी ईद के बाद मसलन के आपने कहा कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ होने वाली हैं, अभी रिसेंट आपने एक प्लांटेशन एक्टिविटीज़ भी की, तो उसके हवाले से भी बताइएगा। देखिए, लोगों को प्लांटेशन की बहुत अवेयरनेस है, वो कहते हैं हम बस पौधा लगा लें, लेकिन उसकी देखभाल करने का किसी को अवेयरनेस नहीं है। सही, पौधा तो लगा देंगे लेकिन वो जब तक फलेगा फूलेगा नहीं, बड़ा नहीं होगा, तो क्या फ़ायदा फिर उस पौधे का। सही। तो इस प्लांटेशन ड्राइव का बेसिकली हमारा मकसद यही था कि हम एक तो ऐसे एरिया में करें जहां हम लोगों को अवेयरनेस सेशन भी साथ में दे सकें कि हमारे कराची में ख़ास तौर पर प्लांटेशन ड्राइव की बेहद ज़रूरत है। ठीक है, आप देख रही हैं गर्मी कितनी हो रही है, बहुत ज़्यादा। हर साल गर्मी का जो सेंटीग्रेड है वो बढ़ता जा रहा है दिन ब दिन। बिल्कुल। तो मैं ये समझती हूँ कि प्लांटेशन ड्राइव अगर लोग करना चाहते हैं तो उन एरियाज़ में करें जहाँ पर प्लांट्स नहीं हैं, और दूसरा जहाँ पर उन पौधों को, उन प्लांट्स को पानी मैसर हो सके। सही। तो कोशिश हमारी यही थी, हम लोगों ने औरंगी टाउन में ब्लॉक 16 में सेक्टर 16 में हम लोगों ने प्लांटेशन ड्राइव एक कॉलेज में स्टार्ट की। वहाँ के स्टूडेंट्स को हम लोगों ने साथ में अवेयरनेस सेशन दिया। उनकी डिमांड थी कि हमारा कॉलेज जो है ना वो हरा भरा होना चाहिए। सही। तो हम लोगों ने माशाल्लाह से वहाँ पर 150 to 200 प्लांट्स जो हम लोगों ने वहाँ पर लगाए, और हमारी पूरी ऑर्गेनाइजेशन ने माशाल्लाह से वहाँ पे वर्क किया, साथ में अवेयरनेस सेशन हुआ और लोगों को अवेयर भी किया। वहाँ पे बाकायदा जो बाहर के लोग थे, रिहायशी जो थे, उनको भी अवेयर किया कि प्लांटेशन ड्राइव आप लोगों के लिए कितनी ज़रूरी है। और हमारा मोटो वहाँ का एक ये था कि उस प्लांटेशन ड्राइव को जो है वो बच्चे और वुमेंस जो है लीड करें। सही। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये जो मोटो था ये हमारा सक्सेसफुल रहा। हम लोगों ने स्टार्ट एक बच्चे से लिया, माशाल्लाह 6 ईयर का वो बच्चा था, ठीक है, हाशिर नेम का, और उससे हम लोगों ने स्टार्ट किया, और माशाल्लाह से उसको फिर इतना मज़ा आया करने का, वो फिर किसी को प्लांटेशन नहीं करने दे रहा था, वो कह रहा था सारा खुद कर लूं मैं, करूँगा। सही। तो वहाँ वुमेंस थी, वुमेंस की काफ़ी सारी टीम थी, हम लोगों की अच्छी खासी टीम थी, उन्होंने प्लांटेशन ड्राइव की। और जिन गेस्ट को हमने बुलाया था वहाँ के यूसी के काफ़ी लोग थे और कॉलेज के प्रिंसिपल वगैरह थे, उनको काफ़ी अच्छा रहा। और मैं ये समझती हूँ कि बाकी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन से प्लांटेशन ड्राइव कर रही हैं, तो प्लीज़ आप लोग भी इस बात का ख्याल रखें कि प्लांट्स आप लोग लगा दें, लेकिन उस जगह पर लगाइए जहाँ पर उस पौधे को पानी मैसर हो। सही। ठीक है। अच्छा ताइब, आपकी जानिब आएंगे। ये बताइएगा कि ईद तो आपने मना ली, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि ऐसा कौन सा वाक़या है कि जिसकी याद में आज भी ईद मनाई जाती है, आज जो सुन्नत इब्राहिमी है उस पर अमल किया जाता है, तो आप ये बताइएगा। मुझे आपसे ये खूबसूरत सा एक वाक़या सुनना है जो आपने जो है एक दफ़ा बताया भी था, बताइएगा। एक हज़रत इब्राहिम का वाक़या है। बिल्कुल। कि एक रात वो सो रहे थे तो अल्लाह की तरफ से उनको पैगाम आया कि उन्हें अपने प्यारे से बेटे को ज़िबा करना है, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को। तो उन्होंने इग्नोर नहीं किया, उन्होंने देखा और उन्होंने अगली सुबह बीवी हाजरा को बोला कि हज़रत इस्माइल को तैयार करो। उन्होंने तैयार किया, अच्छे से खुशबू लगाई, और हज़रत इब्राहिम उनको लेके सहरा में चले गए। वहाँ जब गए तो शैतान ने उनको 3 दफ़ा रोकने की ट्राई की, मतलब कोशिश की, तो उन्होंने 7 दफ़ा, मतलब 3 दफ़ा ही 7 कंकरियाँ मारी और फिर अपने रास्ते की तरफ आगे चले गए। आगे पहुँचने के बाद उन्होंने एक तेज़ छुरी ली और जब ज़िबा करने वाले थे तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि बाबा आप अपने आइस पे पट्टी बांध लें ताकि आप मुझे ज़िबा होते हुए देख ना पाएँ। तो उन्होंने अमल किया और वो जैसे ही ज़िबा करने वाले थे तो ऊपर से अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द की आवाज़ आई, और जब ज़िबा कर दिया तो देखा वहाँ पर एक मेंढा था। सुभान और अल्लाह। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम बराबर में खड़े हुए मुस्कुरा रहे थे। फिर इसके बाद क्या हुआ? काबे की तामीर के लिए गए और जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े थे तो वो जगह अल्लाह ताला को इतनी पसंद आ गई कि उन्होंने वो रोज़े मुबारक वहाँ पर मतलब एक एज़ अ निशानी रख दिए, जो एक उम्रा और हज का रुकन भी है कि हम बिल्कुल। उम्रा करने के बाद उस
निशान इब्राहिम के पीछे 2 रकात नफल भी पढ़ते हैं. माशाल्लाह, सुभान अल्लाह. नाज़रीन, इतना सा बच्चा है लेकिन इतनी प्यारी बातें और इतनी प्यारी मालूमात, और बिल्कुल हज की याद सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए ही मनाई जाती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया कि अपने बेटे की कुर्बानी करें आप जाकर, और जब उन्होंने कुर्बानी करनी चाहिए तो उसकी जगह पे जन्नत से एक जानवर आ गया, एक मेंढा आ गया जिसकी कुर्बानी कर दी गई. और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वहाँ पर जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का घर तामीर करने के लिए वहाँ पर तशरीफ़ ले गए, तो दोनों बाप बेटों ने मिलकर घर तामीर किया, जहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की कि ए अल्लाह, मेरी उम्मत में, मेरी नस्ल में से ऐसे लोग पैदा फरमा जो क़यामत तक तेरे घर की हिफाजत फरमाए. और ये शान देखिए कि हमारे प्यारे नबी अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, नबी आखिरुज़्ज़मा, अरब के शहर मक्के से ही थे कि जब वो पैदा हुए तो एक नूर सा छा गया, और उसी दौरान जो है वो अब्रहा के लश्कर का भी वाक़या हुआ था, जिसका ज़िक्र हमें सूरतुल फील में मिलता है. सुमेरा, आपकी जानिब आएंगे कि मज़ीद क्या एक्टिविटीज़ करना चाह रही हैं आप, आगे के लिए क्या सोचती हैं? मुझे आपसे ये भी मालूम करना था कि वुमेन एम्पावरमेंट पर भाई आप क्या करने वाली हैं? हमारे हर जितनी भी ड्राइव्स होती हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं, उनमें वुमेंस का ज़्यादा अमल दखल इसलिए होता है क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी हर एक्टिविटी को वुमेंस लीड करें. सही. ठीक है. और मैं ये समझती हूँ कि इस दौर में औरत मर्द से पीछे नहीं है. बिल्कुल. कि वो मर्द के शाना बशाना खड़े होकर हर वो काम कर सकते जो मर्द करता है. सही. ठीक है. तो वुमेन एम्पावरमेंट में मैं ये कहना चाहूँगी कि वो मर्द हजरात, अभी भी कुछ मर्द हजरात ऐसे बिल्कुल हैं, बिल्कुल सही, जो इस चीज़ को रिग्रेट करते हैं, डिनाई करते हैं कि नहीं, औरत हमसे बिल्कुल पीछे है. ठीक है. सही. ऐसा नहीं है, औरत कमज़ोर नहीं है. बिल्कुल. औरत बहुत ताकतवर है. बिल्कुल. औरत हर काम कर सकती है, आपको बस सपोर्ट की ज़रूरत है. और मर्द हज़रात के लिए एक मैसेज है कि प्लीज़ आप अपनी वुमेन्स हैं, अपनी वाइफ्स हैं, अपनी बेटियां हैं, उनको फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होने दें. सही. उनका फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होना बेहद ज़रूरी है. सही. अच्छा सुमेरा, ये बहुत होता है कि अक्सर देही इलाकों में हम, शहर में तो यूँ होता है कि अवेयरनेस दे देते हैं, आपको फ़लाँ चीज़ की अवेयरनेस दे दी, आपको बाइक राइडिंग करनी है, आपको ये करना है, आपको वो करना है, लेकिन देहातों में आज भी बेटियां ज़्यादती का निशाना बनाई जाती हैं या गैरत के नाम पे कत्ल कर दी जाती हैं. कितने से वाक़यात हमारे सामने मौजूद हैं. तो इस हवाले से आपकी फाउंडेशन क्या काम कर रही है? आपको नहीं लगता कि हमने शहर में बहुत अवेयरनेस दे दी, अब हमें देही इलाकों की जानिब भी बढ़ना चाहिए? मैं आपको बताते चलूँ कि देही इलाके में हमारा एक वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर है. हमारी कोशिश ये होती है कि हम वुमेंस को स्किल्ड पर लेकर आए, स्किल बेस्ड हम वुमेंस रेडी करें कि वुमेंस में इतनी स्किल्स हों कि वो इंडिपेंडेंट हो सकें. और ये हमने स्टार्ट अनप्रिविलेज्ड एरियाज से ही किया है. सही. और क्वेश्चन मेरा एक ये है कि गैरत के नाम पर सिर्फ औरत ही कत्ल क्यों? ये बहुत बड़ा पॉइंट है कि गैरत के नाम पे औरत ही क्यों कत्ल, मर्द क्यों नहीं होता? हज़रात इतने जुर्म करते हैं, रेप्स हो गए, ज्यादतियाँ हो गई, जितनी हो गई, उनके लिए सजाएं क्यों नहीं? गैरत के नाम पे औरत ही कत्ल क्यों? बिल्कुल. के नाम पे मर्द भी हो सकते हैं, मर्द भी हो सकते हैं, लेकिन उनके लिए आसानी है हमारे मुआशरे में. और औरत का मजबूत होना, औरत का फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होना हमारे माशरती पहलू में से एक है कि इसमें हमारा मुआशरा जो है वो परवान चढ़ता है इस चीज़ के ऊपर कि आप औरत को इंडिपेंडेंट होने दें. बिल्कुल. वो डिपेंडेंट ना हो. सही बात है. शादी हो गई, अभी ये जो है ना, ये उसके ऊपर डिपेंडेंट है. सही. ठीक है. ऐसा नहीं है, औरत बिल्कुल भी शौहर पर डिपेंडेंट नहीं है. शौहरों का भी फ़र्ज़ है कि वो अपनी वाइफ्स को थोड़ा स्पेस दें. बेशक वो घर के मामलात ज़्यादा अच्छे तरीके से हैंडल कर सकती हैं, देख सकती हैं, लेकिन आप उनको अपनी एक लाइफ जीने का भी तो मौका दें. सही बात है. इस चीज़ को भी मैं क्लियर करती चलूँगी कि इस चीज़ को ये लोग, सारे मीडिया वाले या दूसरे लोग, ये ना समझें कि हम फेमिनिज़म की तरफ आ रहे हैं. ऐसा नहीं है. हमारी औरत का मेंटली हेल्थ वाली होना, यानी कि हेल्थ स्टेबल होना बेहद ज़रूरी है. उसकी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी होगी ना औरत की, वो आपका घर भी बहुत बेहतरीन तरीके से चलाएगी. सही बात है. हमारे जो अवेयरनेस सेशन ज़्यादातर होते हैं वो मेंटल हेल्थ पे सेशंस होते हैं, इमोशनल हेल्थ पर होते हैं, ख़ासतौर पर लेडीज़ के लिए होते हैं. वो लेडीज़ जो बहुत ज़्यादा प्रेशराइज होती हैं, स्ट्रेस में होती हैं, तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम ऐसे सेशंस रखें उनके लिए कि वो अपना घर तो बहुत अच्छे तरीके से चला सकें. अगर उनकी मेंटल हेल्थ डिस्ट्रॉय हो जाएगी तो वो घर कैसे चलाएंगी, अपने बच्चों को कैसे परवान चढ़ाएंगी आगे, उनकी परवरिश कैसे करेंगी? बिल्कुल. तो एक औरत पर पूरा कुंबा टिका हुआ होता है. इसलिए औरत का इंडिपेंडेंट होना, उसका फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होना, उसके स्किल्स को बाहर लेकर आना, ये एक मर्द की भी जिम्मेदारी है.
لیکن اکثر مرد یہ نہیں سمجھتے، وہ اپنی خاتون کو گھر کا کام بھی کروا رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو باہر کی ذمہ داری بھی دے رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی پھر وہ ان کو مینٹلی ٹارچر بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ ذہنی اذیت دینا. تو ایسے مردوں کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ ایسے مردوں کے لیے ہم نے ایک اویئرنیس سیشن ارینج کیا تھا، بٹ انفارچونیٹلی ان مرد حضرات نے لینے سے انکار کر دیا تھا. کس وجہ سے؟ ان کو فیل ہو رہا تھا کہ ہم انسلٹ، یہ ان کی تذلیل ہے، یہ ان کی تذلیل ہے، یعنی کہ ہر چیز عورت پر ہی ڈیپینڈنٹ ہے، مرد پر کچھ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے اسلام نے اتنے حقوق، فرض سب کچھ جاری کر دیے، یعنی کہ آپ کو بتا دے کہ عورت کا یہ حق ہے، عورت کا یہ فرض ہے. بالکل. تو عورت کو اسلام نے ہی عورت کو سارے حق دیتے، تو ہم کون ہوتے ہیں اس کو ڈینائی کرنے والے؟ صحیح. کون مرد ہوتے ہیں اس کو ڈینائی کرنے والے؟ کوئی بھی نہیں ہوتا. جب ہمارے اسلام نے، ہمارے اللہ نے، ہمارے رسول نے ہر چیز ایک ایک کلیئر بتائی ہے، تو وی آر نتھنگ، ہم ان کے آگے کچھ نہیں ہے. صحیح. آپ اس کے اوپر تو عمل کریں. صحیح بات ہے. اور اسلام آپ کو صرف عورت کے اوپر ہی کیوں یاد آتا ہے؟ چینج تو آپ کو پہلے اپنے آپ سے لے کے آنا ہے. یہ تو ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم سوشل ورکرس ہیں نا، ہم سوشل ورکرس اسٹارٹ کرتے ہیں نا، بھائی یہاں چینجنگ لے کر آنی ہے، یہاں لے کر آنی ہے، تو ہم آپ سب کو یہ بتائیں کہ ہم پہلے اپنے اندر چینجنگ لے کر آتے ہیں، اپنے ایریا میں چینجنگ لے کر آتے ہیں، اپنے ارد گرد چینج لے کر آتے ہیں، اس کے بعد ہم ادر ایریاز میں نکلتے ہیں. صحیح. تاکہ لوگوں کو آبجیکشن نہ ملے یہ چیز کہنے کا کہ بھائی آپ لوگ خود تو ایسے کرتے ہیں اور ہمیں آپ اس طرح کی اویئرنیس دے رہے ہیں. تو کوشش یہ کی جائے، مرد حضرات بھی اور ان خواتین کے لیے بھی یہ میسیج ہے کہ اگر آپ کی شادی ہو گئی ہے اور اگر آپ کام کرنا چاہتی ہیں اور آپ کے اگر مرد الاؤ نہیں کرتے، ہسبینڈ الاؤ نہیں کرتے، اور آپ کی سب ضروریات الحمدللہ پوری ہو رہی ہیں، تو پلیز بیٹر ہے کہ آپ پہلے اپنے ریلیشن کو، اپنے گھر کو پراپرلی ٹائم دیں، انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں، اس کے بعد ہی اپنے کام کو. اور میں یہ نہیں سمجھتی کہ جو ہے اگر آپ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کر لیتی ہیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یا اپنے ان لاز کے ساتھ، تو وہ دن دور نہیں ہے کہ وہ آپ کو سپورٹ کریں گے. پیشنس صبر لے کر آئیں، پیشنس رکھیں اپنے اندر، اللہ تعالیٰ پہ اوپر توکل رکھیں، آپ کے سارے کام خود ہی ہو جائیں گے. لیکن اپنا گھر خراب نہیں کریں. یہ بات تو ہے، کیونکہ ایک عورت جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. اللہ نے عورت کو جو ہے بے شک مرد کی پسلی سے پیدا کیا ہے، لیکن اتنا مضبوط بنایا ہے کہ وہ اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو، اپنے شوہر کو، اپنی جو ہے وہ گھریلو مصروفیات کو سائڈ کر کے اپنی سوشل ایکٹیویٹیز کو بھی دیکھتی ہے، یہاں تک کہ وہ باہر کماتی بھی ہے، اپنا گھر بھی چلاتی ہے. تو عورت کو سلام ہے، لیکن جو مرد نہ سمجھے ان کو وعلیکم السلام ہے. طائب آپ کی جانب آتے ہیں. اچھا طائب، یہ بتائیے عید کیسی گزری اور کیا ذبح کیا آپ نے، گائے یا بکرا؟ عید الحمدللہ بہت اچھی گزری اور ہم نے 2 گائیں ذبح کی ہیں. صحیح. تو طائب کس طرح سے جانور کی دیکھ بھال کرتے ہیں آپ؟ جانور کی دیکھ بھال تو ہمیں مطلب ایسا کٹ کرنی چاہیے کہ آپ کا بچہ ہو. میں نے الحمدللہ ایسی دیکھ بھال کی ہے، اور مطلب میں دن رات اپنی گائے کے پاس ہی ہوتا تھا، اس کو کھانا دیتا رہتا تھا، پانی دیتا رہتا تھا، اور جیسے ایک بچے کو فیڈ کرتے ہیں ویسے ہی فیڈ کیا. تو طیب آپ کی ایج کے جو بچے ہوتے ہیں، جب گائے یا بکرا ذبح کیا جاتا ہے، جب اللہ کی راہ میں قربان کیا جاتا ہے، تو وہ بہت روتے ہیں. کبھی آپ کے ساتھ ایسا واقعہ ہوا ہے؟ بہت دفعہ ہوا ہے. بہت دفعہ ہوا ہے. پچھلے سال میری گائے تھی، مطلب وہ بہت شریف تھی، اور میں اس کے ساتھ بیٹھا رہتا تھا، کچھ نہیں کہتی تھی، اور ایسی گائے تھی. اس کو میں نے اتنا پالا ہے، اتنا ایسا کیا ہے کہ میں اس دن جب ذبح ہوئی تھی اتنا رونا آپ کو پتہ نہیں ہے. مجھے نہیں پتا، سچ میں تمہیں دیکھ کر مجھے رونا آ رہا ہے، کیونکہ تمہارے فیس پہ وہ ایک ایموشن نظر آ رہے ہیں مجھے. تو طائب آپ بچوں کو کیا میسج دیں گے جو بچے گایاں دوڑاتے ہیں، بھگاتے ہیں، بکروں کو دوڑاتے ہیں، بھگاتے ہیں؟ ایک پوسٹ ہم نے دیکھی تھی کہ ایک بکرا جو ہے وہ عجیب سی شکل بیچارے کی روتی بنی ہوئی ہوتی ہے، اور وہ کہتے ہیں بہت درد ہو رہا ہے. اذیت دیتے ہیں ان کو، اذیت نہیں دینی چاہیے. تو ایسے بچوں کو آپ کیا کہیں گے؟ میں کہوں گا اگر آپ کے پاس جانور ہے، آپ اپنے بچے کے ساتھ ایسے نہیں کرو گے نا. اگر آپ کو بچے کا کوئی کان موڑ کے اس کو بھگایا، آپ کو کیسا لگے گا؟ بہت برا لگے گا، بہت برا، غصہ بھی آئے گا. تو ایسے ہی جانور ہوتے ہیں. اب جانور کو آپ اذیت دے رہے ہو، وہ قربانی کا جانور ہے، صحیح ہے، وہ بے زبان جانور ہے، وہ آپ کو کچھ کہہ نہیں سکتا. آپ اس کو مار مار کے بھگا رہے ہو. اس کو پیار محبت سے رکھو، آرام سے رکھو، اس کو جیسے چلنا ہے چلاؤ، اس کو ٹہلاؤ، اس کو مطلب. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا طائب ابھی بتا رہے تھے کہ ایک بچے کی طرح آپ اپنے قربانی کے جانوروں کو جو ہے وہ رکھیں، ان کی حفاظت کریں، ان سے پیار محبت سے پیش آئیں. ابھی ہم نے دیکھا کہ ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ غلطی سے ایک اونٹ کا بچہ جو ہے
وہ کسی کے کھیت میں داخل ہو گیا اور بے دردی کے ساتھ اس کی ایک ٹانگ جو ہے وہ کاٹ دی گئی. تو ایسے جانور نما انسانوں کے لیے تو میں یہی کہوں گی کہ کم از کم جب آپ جانوروں سے اگر محبت اور شفقت نہیں کر سکتے, کم از کم ان کو اذیت بھی نہ دیں. تو یہ بہت ہی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا. اور ایسے لوگ جو زمین پر خدا بنے بیٹھے ہیں, جن کو یہ لگتا ہے کہ ہمارے پاس اگر کچھ ایکڑ زمین ہے تو ان کو یہ نہیں پتہ کہ اسی زمین کے اندر ہمیں جانا ہے اور اللہ کی جانب سے بہت بڑا عذاب ہمیں حاصل ہونے والا ہے, جو قیامت تک کے لیے ہم پر جو ہے وہ لازم و ملزوم کر دیا جائے گا. جب تک قیامت نہیں آئے گی, جنت و دوزخ کے فیصلے نہیں ہوں گے, تب بھی آپ کا جو ہے وہ راستہ دوزخ ہی ہوگا. تو کیا دنیا کام آئے گی؟ کیا آپ کو پیسہ کام آئے گا؟ کیا آپ کو وہ زمین کام آئے گی جس زمین پر اللہ رب العزت نے آپ کو جو ہے وہ اپنی قدرت سے اناج جو ہے وہ فراہم کیا, اور اسی کے غرور میں چکنا چور ہو کر آپ نے ایک بے زبان جانور کو اتنی اذیت دے دی کہ اگر آپ کی ایک انگلی بھی کاٹ دے نا تو آپ کو بہت تکلیف ہوگی, لیکن آپ نے اس جانور کی پوری ایک ٹانگ کاٹ دی. تو کہتے ہیں کہ بے زبان جانور ہو یا کوئی بے زبان انسان ہو یا کوئی مظلوم انسان ہو, کوئی تکلیف والا انسان ہو, اس کی جو آہیں ہیں وہ ڈائریکٹ عرش پر جاتی ہیں. تو سوچیں, عرش ہلا دی اس کی جو ہے آہوں نے, اس کی چیخ و پکار نے, تو اللہ کا عذاب آپ پر دنیا میں بھی نازل ہوگا, آخرت میں بھی نازل ہوگا. طائب بہت پیاری باتیں بتا رہے تھے. تو طائب یہ بتائیے گا کہ مزید آگے کی جو فیوچر, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بہت کم رہ گیا ہے, سمیرا کی جانب بھی مجھے آنا ہے کیونکہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک پہ میں بات کرنی ہے. تو یہ بتائے گا فیوچر کے آپ کے پلانس کیا ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑا ہو کر مجھے کتنا پڑھنا ہے, کیا بننا ہے, کیسے ماں باپ کا نام روشن کرنے کے؟ ولاگنگ تو ابھی سے آپ کر رہے ہیں, لیکن کوئی ایک پلان تو آپ کے مائنڈ میں ہوگا کہ مجھے اپنے فیوچر میں کم از کم اتنا نہیں اور اتنا پڑھنا ہے, اتنا آگے بڑھنا ہے. یا کبھی ایسا خیال آیا کہ مجھے جو ہے وہ ملک سے باہر جانا ہے؟ ملک سے یہ خیال تو آیا ہوگا آپ کو, وہ تو ہر کسی کے ذہن میں آتا ہے. ہر کسی کے ذہن میں آتا ہے. صحیح ہے. تو پڑھنے کا تو میں نے سوچا ہے کہ جب تک پڑھ سکیں گے پڑھیں گے. جیسے یونیورسٹی لیول ہو گیا, یونیورسٹی کے بعد بھی پی ایچ ڈی ہوتا ہے, جب تک پڑھ سکیں گے پڑھیں گے. اور جیسے فیوچر پلانس کی بات ہے تو اس میں مطلب ولاگنگ کریں گے اور گرافک ڈیزائننگ اور سوشل ورک جو ہے وہ کریں گے. صحیح, اچھی بات ہے. ویسے میمن بچوں میں یہ ہوتا ہے کہ بچپن میں پڑھنے لکھنے کا شوق ہوتا ہے, میں پائلٹ بنوں گا, میں انجینئر بنوں گا, لیکن بڑے ہو کے وہ کاروباری بچے بن جاتے ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ وہ تو ہر کسی میں ہوتا ہے جو میمن بچہ ہے. ایک وقت تھا کہ میرے ذہن میں بھی آیا تھا. کیا ذہن میں آیا تھا؟ کہ مطلب خود کا کاروبار کرنا چاہیے, خود کا بزنس ہونا چاہیے, لیکن پھر آیا کہ نہیں, جو سب کریں گے وہی تھوڑی نہ کرنا ہے. صحیح بات ہے. پھر ایک ہوا کہ اپنا جو آپ کا ہمارے اندر جو خود کا ٹیلنٹ ہے کیوں نہ اس کو سامنے لائیں. تو بس اب یہی فیلڈ لگی رہے گی. ماشاء اللہ, بہت اچھی بات ہے. لیکن طیبہ میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر لوگوں کے مائنڈ میں یا ینگ جنریشن جو آ رہی ہے ان کے مائنڈ میں اگر بزنس کا ہے تو یو ڈونٹ تھنک سو کہ جتنی ٹیکنالوجی فاسٹ جا رہی ہے, جن جابس کے لیے بچوں کو ہائر کیا جاتا تھا یا کام ہوتا تھا وہ اب 1 گھنٹے کے بجائے 30 سیکنڈز یا سیکنڈس میں ہو جاتا ہے, منٹس میں ہو جاتا ہے. بالکل, یہ بات تو ہے. ٹھیک ہے, تو وہ پھر جب جن کے کام جلدی ہو رہے ہیں وہ پھر ہائر کیوں کریں گے کسی کو؟ یہ بات تو ہے, بندہ اپنا آن بزنس کرتا ہے. تو اس لیے اب جو سیشنز چل رہے ہیں نا آج کل, جتنے سیمینار, ابھی ریسنٹلی میں نے ایک آئی ٹی کا سیمینار اٹینڈ کیا تو وہاں پہ ملاقات ہوئی ایک بہت بڑے بزنس مین سے. تو ان کا بھی یہی تھا کہ جو ینگ جنریشن ہے اس کو بزنس کی طرف آنا چاہیے, اپنا کاروبار کرے, کیونکہ آگے کا جو دور ہے, آگے کے جو ایئرز آئیں گے وہ مزید اتنے ٹیکنالوجی میں فاسٹ ہوں گے کہ جابس نہیں ہوں گی. صحیح. تو ان سے میرا ایک کویسچن یہ تھا جو شاید ان کو یعنی کہ جواب نہیں دے سکے. میں نے بولا جو لوئر کلاس ہے, متوسط طبقہ جس کو میں کہتی ہوں, بالکل, جو بزنس نہیں خود سے اسٹارٹ کر سکتا تو وہ کس طرح سے سروائیو کرے گا اگر انہیں جابس نہیں ملیں گے تو؟ بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے. اور ایجوکیشن آپ کہہ رہے ہیں, آپ یہ ایجوکیشن پڑھ رہے ہیں, یہ آپ کی فضول ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایجوکیشن کے لیے کسی ایج, کوئی ایج میٹر نہیں کرتی. بالکل, یہ تو قرآن بھی کہتا ہے کہ ماں کی گود سے قبر کی گود تک علم حاصل کرو. میں نے کہا آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, بزنس کرنا چاہیے, لیکن ہماری ایجوکیشن, ہماری جاب یہ ساتھ ساتھ چلنی چاہیے ہم لوگوں کی, کہ جاب کے بغیر آپ بزنس بھی نہیں کر سکتے. میں یہ سمجھتی ہوں.
صحیح. تو لیکن آج کل خواتین کو بھی ہم دیکھتے ہیں, مجھے آپ سے یہی کہنا تھا کہ خواتین کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ گھر بھی سنبھال رہی ہیں, آن لائن بزنس بھی کر رہی ہیں. اچھا, جو ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنی بچیوں کو پڑھانا نہیں چاہیے, ہمیں ان کی شادی بہت جلدی کر دینی چاہیے, ایسے ماں باپ کو آپ کیا کہیں گی؟ آپ کو لگتا ہے, دیکھیں سمیرا بات پتہ ہے کیا ہوتی ہے, بات یہ ہوتی ہے کہ ماں باپ جو ہے وہ چھوٹی عمروں میں شادی کروا دیتے ہیں, بچیاں پڑھنا چاہتی ہیں وہ نہیں پڑھنے دیتے, وہ کہتے ہیں ہانڈی چولہا تو کرنا ہے. اور اگر نصیب سے شوہر بھی اچھا نہ ملے, وہ آپ سے یہ کہے کہ بھائی کیا کرنا ہے, میرا گھر سنبھالو, میرے بچے دیکھو, میرے ماں باپ کی خدمت کرو, تو آپ کو کیا لگتا ہے ایسے ماں باپ کو کیا اقدام کرنے چاہیے؟ ایسے ماں باپ کے لیے آپ کیا کہیں گی؟ ایسے ماں باپوں کو کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. کس طرح کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے؟ کاؤنسلنگ یہ ہونی چاہیے کہ دیکھیں بیٹا ہو یا بیٹی ہو, پڑھائی ان دونوں کے لیے ضروری ہے. اور ایک بالکل ہمارے اسلام میں ہے کہ بالغ ہو جائے تو آپ نکاح کرتے, لیکن ہمارا دور بھی تو دیکھیں کیسا جا رہا ہے. بالکل. آپ چھوٹی عمر میں اس کی شادی کر دیں گے, اس کو ان لاس اچھے نہیں مل رہے, اس کو ہسبینڈ اچھا نہیں مل رہا, چھوٹی عمر میں ہی اس پہ بچوں کی ذمہ داری. بالکل. ہاؤ کین شی مینیج دیم؟ کیسے مینیج کرے گی؟ بالکل, بہت مشکل ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور اس کو سپورٹ بھی کسی کی نہیں ہے. اور اگر آپ کی بیٹی آپ سے کوئی شکایت کر رہی ہے کہ مجھے یہ مسئلے مسائل ہیں, آپ اس کو سارٹ آؤٹ کرنے کے بجائے, اس کا حل نکالنے کے بجائے کہنا صبر کرو. بالکل ایگزیکٹ یہی ہوتا ہے, صبر کرو. ٹھیک ہے, صبر بھی وہ کر رہی ہے, لیکن کل کو آپ کو مرحوم بچی آپ کو قبول ہے, بالکل طلاق یافتہ قبول نہیں ہے, یہ بہت بڑی ایک پرابلم ہے معاشرے میں کہ جو لڑکی کیا کہے گا, دنیا کیا کہے گی. اگر لڑکی کو اتنا آپ مارتے ہو, اس کو تکلیف دیتے ہو, اس کو اذیت دیتے ہو, پھر اس کو طلاق کا داغ دیتے ہو, تب بھی وہ لڑکی بری کیوں ہوتی ہے؟ غلط ہے, بہت غلط ہے, اس طرح ہونا نہیں چاہیے. یہ پیرنٹس کے لیے, جو پیرنٹس شادی کرتے ہیں وہ بہت دیکھ بھال کے, سب پیرنٹس ایسے دیکھ بھال کے شادی کرتے ہیں, آج کل ایسی بات نہیں ہے. بالکل. لیکن جب تک ہم کسی کے ساتھ رہتے نہیں نا, ہمیں معلوم نہیں ہوتا کون کیسا ہے کیسا نہیں. بالکل. اچھا, کچھ ان لوز ایسے ہوتے ہیں جو شروع میں اتنے میٹھے بنتے ہیں کہ ان کے جیسا کوئی نہیں, یہ ہماری بیٹی ہے, ہم اپنی بیٹی بنا کر لے جا رہے ہیں, ہماری بھی تو اتنی بیٹیاں ہیں, یہ ایک بھی ہماری بیٹی بن کے رہے گی, لیکن 2 دن بعد اصلیت کھل جاتی ہے کہ وہ بیٹی نہیں ماسی ہے. آپ کو شکایت لگا رہی ہے, کوئی مسئلہ بتا رہی ہے کہ مجھے یہ مسئلہ درپیش ہے, تو آپ اس کا حل نکالیں. بالکل. ٹھیک ہے, بیٹیاں جو ہوتی ہیں وہ پرائی آپ کر دیتے ہیں, بالکل ہی پرائی نہیں ہو جاتی, وہ آپ کی بیٹی رہیں گی. بالکل. ٹھیک ہے, ان کو کوئی مسئلہ ہے, آپ بات کریں ان سے, اس کا حل نکالیں. بالکل. حل نہیں نکل رہا, اگر وہ چاہ رہی, وہ رہنا نہیں چاہتے, فورسفلی ان کو ساتھ نہیں رکھ سکتے. بالکل صحیح بات ہے. اگر ہسبینڈ کہہ رہا ہے کہ ہم ساتھ نہیں رہتے, تو ان کی کمپیٹیبلٹی نہیں ہے آپس میں, تو آپ ان کو زبردستی اتنے عرص تک ساتھ گھسیٹ رہے ہیں. نہیں بھی, وہ جن کی نہیں انڈرسٹینڈنگ ہو رہی, وہ آگے بھی چاہیں گے تو آگے بھی ان کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی. لیکن ہمارا یہ معاشرے کا المیہ ہے, یہ ابھی بھی ہے کہ پیرنٹس کہتے ہیں دنیا کیا کہے گی, کہ بیٹی طلاق لے کر آ گئی, چھوٹی بہنوں کی شادی نہیں ہوگی اگر یہی بات. بالکل. تو دیکھیں, لوگ شادی میں آتے ہیں نا, کھانا وانا کھا کر جاتے ہیں, تو وہ باہر جا کے پھر بھی باتیں کریں گے, آپ لاکھوں کروڑوں کا کھانا بھی ارینج کر لیں, بالکل صحیح بات ہے, بہت اچھا سیٹ اپ کر لیں, سب کچھ کر لیں, وہ پھر بھی آپ کو باتیں ہی کریں گے. صحیح بات ہے. ٹھیک ہے, تو آپ دنیا کی فکر نہیں, آپ اپنے بچوں کی فکر کریں. صحیح. ان کے فیوچر کی فکر کریں. آپ نے کتنے کیسز ایسے دیکھے ہوں گے دیہاتوں میں, ڈفرینٹ ایریاز میں, کتنے یہاں کے کراچی شہر میں بھی کتنی ایسی سینز ہیں جہاں پر ابیوز کیا گیا, بہت زیادہ ابیوز کیا گیا. بالکل. بہت غلط طریقے سے ان کو مارا گیا کہ وہ بالکل ہی جان سے گئیں. تو یہ بہتر نہیں ہے کہ ایک مرحوم بیٹی کی نسبت ایک طلاق یافتہ بیٹی ٹھیک ہے, کیونکہ وہ پھر اتنی زیادہ کٹھن ہو جاتی ہے میرے حساب سے کہ وہ کہتی ہے کہ اب میں خود ہی اپنے بچے کو پال لوں گی, میں خود کچھ نہ کچھ کر لوں گی, پیرنٹس پہ بوجھ نہیں بنوں گی. فائنینشلی اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے, اللہ نہ کرے کبھی ایسے حالات ہو جائیں کہ وہ اپنے پیروں پر تو کھڑی ہو سکے, اپنے بچوں کو. تو اسی لیے ماں باپ کو اپنی بیٹیوں کو پڑھانا چاہیے. وہ نہیں پڑھاتے, وہ کہتے ہیں کہ ہم بس شادی کر دیں اور بس شادی ہر چیز کا حل نہیں ہوتی. شادی ہر چیز کا حل نہیں ہوتی ہے, اور لوگ جو ہے وہ ان کی باتوں کا سوچتے ہیں, خیال رکھتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, تو لوگ تو بس آخر میں اتنا کہیں گے انا للہ و انا الیہ راجعون. تو اپنی بیٹیوں کو تعلیم دیں, علم اور ہنر کے زیور سے آراستہ کریں, یہ بہت ضروری ہے. اور طائب سے بھی میں نے بہت پیاری پیاری باتیں سنی کہ طائب کو ماشاءاللہ سے اتنی سی ایج میں کتنی نالج ہے, بہت پیاری باتیں کر رہا تھا کہ جانوروں کو اپنے بچوں کی طرح رکھیں, اور جو ہے وہ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنایا, اپنی جرنی سے ریلیٹڈ باتیں کی, اپنے فیوچر سے ریلیٹڈ باتیں کی, بہت پیاری پیاری باتیں کی طائب نے بھی. اور سمیرا آپ نے بھی بہت اچھی باتیں ہمیں بتائیں کہ سوشل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے کس طرح سے جو ہے آپ کا ایک مائنڈ ہے, کس طرح سے ایک سیٹ اپ ہے, اور یہ ہے کہ خواتین کو کس طرح سے انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. سمیرا ایک میسج آپ دے دیں اینڈ میں کہ کس طرح سے دیہات میں خواتین کو اویئرنیس دی جانی چاہیے یا دی جائے, ایک میسج یہ آپ ضرور دیجیے گا. جو آرگنائزیشن یہاں پہ کراچی میں ورک کر رہی ہے, کیونکہ میں کراچی میں رہتی ہوں, ادر سٹیز کا مجھے اتنا آئیڈیا نہیں ہے,
اور نہ میں ان کے ساتھ کبھی ورک کیا, لیکن جو یہاں پر آرگنائزیشنز ورک کر رہی ہیں تو پلیز آپ لوگ یہاں پہ اویئرنیس سیشنز یا کاؤنسلنگ جتنے بھی سیمینارز وغیرہ آپ لوگ ارینج کرتے ہیں تو پلیز آپ لوگ وہاں پر بھی ارینج کریں, کیونکہ میرے خیال سے وہاں پر اویئرنیس کی زیادہ ضرورت ہے. بالکل. تو آپ لوگ کوشش کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں ہر معاملے میں. تھینک یو سو مچ. اور میں نے پچھلے دفعہ جب میں ایک پروگرام کر رہی تھی تب میں نے یہ ضرور کہا تھا کہ جس طرح سے خواتین کو عزت کے نام پہ, غیرت کے نام پہ منہ پہ تکیے مار کر یا پھر جو ہے وہ زندہ جلا کر یا کاٹ کر کوٹ کر زمین میں دفنا کر جو ہے وہ قتل کر دیا جاتا ہے, تو ایسی خواتین کو آپ گاؤں میں جا کر, دیہاتوں میں جا کے اویئرنیس کیوں نہیں دیتے, کیوں نہیں بتاتے کہ اسلام سب کے لیے برابر حقوق جو ہے وہ اسلام نے دیے ہیں, قرآن نے دیے ہیں. شہر کی لڑکیوں کے لیے الگ حقوق ہیں, گاؤں کی لڑکیوں کے لیے الگ حقوق ہیں, تو اسلام ہمیں یہ تو نہیں سکھاتا. اسلام نے تمام عورتوں کے لیے حقوق برابر قرار دیے. تو جتنی اویئرنیس سیشنز آپ یہاں پر دیتے ہیں تو کائنڈلی ایک بار دیہات میں, گاؤں میں جا کر بھی دیں. ان کو بھی پڑھنا لکھنا, ہنر سے, علم سے آراستہ ہونا سکھائیں. ان کو یہ بتائیں کہ سیلف انڈیپینڈنٹ ہونا یا پھر سیلف ڈیفینس کی کلاسز لینا کتنا ضروری ہے. تو میں اپنے مہمانان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. سمیرہ شانے علی, بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لیں, بہت پیاری باتیں کی آپ نے. طائب جلال, چھوٹا سا ہمارا پیارا سا یوٹیوبر جس کے 5000 فالوورز ہیں, گرافک ڈیزائننگ کر رہا ہے اور جو ہے ایک جم کے لیے, ایک کار شو روم کے لیے بھی اپنی جو ہے خدمات سر انجام دے رہا ہے. فیوچر برائٹ نظر آتا ہے, میمن بچہ ہے. تو کیپ سپورٹنگ ہم اینڈ کیپ آلسو سپورٹنگ سمیرہ شانے علی, کیونکہ سوشل ایکٹیویٹیز کرتی ہیں, خدمت انسانیت کے لیے کام کرتی ہیں. اور ہم تو دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو کیونکہ دین میں اللہ نے حکم دیا دنیا کے لیے جو ہے وہ خیر خواہی کرو, اور دنیا ہمیں یہ کہتی ہے کہ دین کو ساتھ لے کر چلو. تو دین اور دنیا دونوں کو ساتھ لے کر چلیں گے انشاءاللہ. اور میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں ناظرین کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اور اب لوں گی آپ سے اجازت. پروگرام دین سے دنیا تک کے ساتھ اپنے میزبان طیبہ میمن کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.